मेरी चच्ची की उम्र 37 साल के लगभग थी, लेकिन लगती वो ऐसे थी जैसे कोई 21 साल की कंवारी लड़की हो। चच्ची की मॉडर्न ड्रेसिंग देखकर मैं अक्सर दंग रह जाया करता था। एक रोज़ जब आधी रात को मेरी आँख खुली तो चच्ची के कमरे से सिसकियों की आवाज़ें गूंज रही थी। मैं घबराकर कमरे की जानिब दौड़ा। जब दरवाजे के सुराग से अंदर झांका तो मेरे औसान ही खता हो गए। चच्ची एक गैर मर्द के साथ बिस्तर पर वो सब करने में मसरूफ़ थी जो उससे नहीं करना चाहिए था। चच्ची ने मुझे देखा तो शर्मिंदा हो गई और हाथ जोड़ने लगी, किसी को कुछ मत कहना। लेकिन उनकी हालत और हुस्न को देखकर मैं भी खुद पर कंट्रोल न कर सका और मैंने भी मौके का फ़ायदा उठाकर अपने भड़कते हुए जज्बात में ठंड डालने का फ़ैसला कर लिया। पहले मैंने उस आदमी को घर से निकाला और फिर सारी रात जी भर के चच्ची के साथ बड़े जोश से मैं अक्सर चच्ची की ज़रूरत का सामान उनके घर पहुंचाने जाता था। चचा पहल तो हफ्ता डेढ़ के लिए ही काम के सिलसिले में बाहर जाते थे, लेकिन इस बार चचा ने मुझे अपने पास बुलाया और कहने लगे, बेटा मैं 3 महीने के लिए सऊदीया जा रहा हूँ। हमारी कंपनी को एक नया कॉन्ट्रैक्ट मिला है, उसी सिलसिले में मुझे वहाँ पर जाना है। लेकिन मैं इतने दिनों के लिए अपनी जवान बेटी और अपनी बीवी को अकेला नहीं छोड़ सकता। तुम वैसे भी मेरी बेटी के मंगेतर हो, इसीलिए मैं चाहता हूँ कि तुम कुछ दिनों के लिए मेरे घर शिफ्ट हो जाओ। मेरी बीवी और बेटी का ख्याल रखो और उनकी हिफाजत करो ताकि मुझे पीछे से किसी चीज़ की टेंशन ना हो। मेरी बेटी तो सारा दिन यूनिवर्सिटी में होती है और शाम को ही वापस आती है। ऐसे में अगर तुम्हारी चच्ची को किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो वो बेचारी क्या करेगी। पहले तो मैं कुछ दिनों के लिए ही जाता था तो मुझे पीछे से इतनी फिक्र नहीं होती थी और तुम पीछे से सब कुछ संभालते थे, लेकिन इस बार मैं 3 महीने के लिए जा रहा हूँ। 3 महीने का अरसा बहुत लंबा होता है। इतने अरसे के लिए जवान बीवी और बेटी को घर पर अकेले छोड़कर जाना मुझे मुनासिब नहीं लग रहा। चचा काफ़ी परेशान लग रहे थे। मैंने चचा की परेशानी देखी तो कहा कि चचा आप बिल्कुल फिक्र ना करें, मैं सब कुछ संभाल लूँगा। आपकी इज़्ज़त मेरी भी इज़्ज़त है। मैंने दिल में ये बात की थी कि क्योंकि चचा ने मेरे लिए बहुत कुछ किया था। वालिदैन की डेथ के बाद मेरे लिए सब कुछ वही थे, लेकिन मैं नहीं जानता था कि चचा के घर चंद रातें गुजारने के बाद मैं उनको एहसानों को अपने पैरों तले रौंद दूंगा और उनकी इज़्ज़त के साथ ही खेलने लगूंगा। चचा की मौजूदगी में ही मैंने अपना सामान उनके घर शिफ्ट किया, जबकि चची ने कहा भी था कि वो अकेले गुजारा कर सकती है, लेकिन चचा नहीं माने और फिर मुझे अपने घर छोड़कर वो 3 महीने के लिए चले गए। उनके जाने के बाद पहली रात मैंने सोचा कि मैं अपनी मंगेतर को वक्त दूंगा, उससे ढेर सारी बातें करूंगा जिससे हम एक दूसरे को बेहतर तरीके से समझ सकेंगे और मैं उससे अपने हालात से मुतल्लिक आगाह करूंगा। लेकिन मैंने देखा कि वो तो अपनी पढ़ाई में ही बहुत मसरूफ़ रहती थी और उसने मुझे ज़रा सी भी अहमियत नहीं दी। मुझे रात को देर से सोने की आदत थी, इसलिए मैं खामोशी से सारे घर का चक्कर लगाने लगा। चचा का घर बहुत बड़ा था और उसमें 2 पोर्शन थे। यूं घूमते घूमते मैं ऊपर वाले पोर्शन पर पहुंच गया जो अक्सर बंद रहता था, लेकिन ये देखकर मैं हैरान हो गया कि ऊपर वाले पोर्शन के एक कमरे की लाइट चल रही थी और जैसे ही मैं उस कमरे के करीब पहुंचा तो दरवाजे के करीब से मुझे अंदर का मंजर दिखाई देने लगा। मेरी चची ने सुर्ख नाइटी पहनी हुई थी। वो पूरी तरह तैयार हो रही थी। वो किसी हसन मलका की तरह कम नहीं लग रही थी। पहली बार मैंने चची को उस हालत में देखा था, लेकिन अब मुझे एहसास हो रहा था कि मेरी चची एक जवान औरत है। वो तो अपनी बेटी से भी ज़्यादा जवान और हसीन लगती थी। मैंने सर से पांव तक चची को देखा तो मेरा दिल हिचकिचाने लगा, लेकिन फिर अगले ही मंजर ने मेरे होश उड़ा दिए, क्योंकि चची किसी और की बाहों में थी। वो किसी और के साथ अपनी मोहब्बत का इजहार कर रही थी और उस शख्स ने चची को अपनी बाहों में जकड़कर बिस्तर पर मखसूस पोजीशन में गिरा दिया था। इस मंजर ने तो जैसे मेरे कदमों तले से ज़मीन ही निकाल दी। मुझे यकीन नहीं हो रहा था कि चचा के पीछे मेरी चची किसी और मर्द के साथ होंगी। मैंने खामोशी से इस सारे दिल फरेब मंजर को अपने फ़ोन में रिकॉर्ड कर लिया और फिर जब सुबह के वक्त चची उस कमरे से बाहर निकली तो मैंने मुस्कुरा कर उन्हें देखा। मुझे देखते ही उनके होश उड़ गए। वो झिझकते हुए बोली, तुम यहाँ क्या कर रहे हो?
میں نے اپنے فون کی اسکرین پر ریکارڈر شدہ مناظر ان کے سامنے عیان کیے تو چچی کے پسینے چھوٹ پڑے۔ چچی بہت سہم چکی تھی، خوف کے مارے وہ مجھے کچھ بھی نہ بول سکی۔ میں بے خوف ہو کر ان کے قریب ہوا اور چچی سے کہا، اچھا مجھے اب سمجھ آئی ہے کہ آپ کس لیے مجھے اپنے گھر میں نہیں رکھنا چاہتے تھے۔ آپ کا مجھے یہ رکھنا اس لیے مشکل لگ رہا تھا کیونکہ میری موجودگی میں آپ آسانی سے اپنی راتوں کو حسین نہیں بنا سکتے تھے۔ افسوس، آپ تو بہت ہی منفی کردار کی مالک نکلی۔ میرے چچا نے آپ کو عزت اور احترام سے اس گھر میں جگہ دی تھی، مگر آپ نے بدلے میں کیا کیا؟ اسی میرے چچا کی پیٹھ میں چھرا گھوم دیا۔ میری بات سن کر چچی اپنی خوبصورت گورے چہرے پر آنسو چھوڑتے ہوئے مجھے کہنے لگے، تم کچھ نہیں جانتے، اس لیے پلیز ایسی باتیں نہیں کرو۔ تمہیں کیا معلوم کہ ایک جوان عورت کی کتنی ضروریات ہوتی ہیں؟ دولت کے علاوہ بھی وہ عورت کو کچھ درکار ہوتا ہے جس سے عورت کو تسکین ملتی ہے اور راحت ملتی ہے، اور اگر یہ سکون اس سے کوئی اپنا نہیں دے سکے گا تو وہ سکون حاصل کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی حل تو نکالنا ہی پڑے گا۔ اور چند گھنٹے قبل جو کچھ بھی تم نے دیکھا ہے وہ جھوٹ نہیں ہے، لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ وہ تم نے پورا سچ بھی نہیں دیکھا ہے۔ میں تمہاری چچی ہوں، مجھے اچھے برے کی بہت اچھی طرح تمیز ہے، لیکن انسان کب تک اپنے جذبات کا گھلا گھونٹ سکتا ہے؟ بالآخر ایک نہ ایک دن تو صبر جواب دے ہی جاتا ہے۔ اور ہاں، ایک بات تم اچھی طرح ذہن نشین کر لو کہ جو کچھ بھی تم نے دیکھا ہے یہ راز ہم دونوں کے درمیان ہی رہنا چاہیے۔ خبردار اگر تم نے اس بارے میں کسی کے آگے زبان کھولنے کی جرت بھی کی تو۔ میں نے بھی آگ بگولا ہو کر دبی آواز میں چچی سے کہا کہ آپ بھی میری بات کان کھول کر سن لیں۔ میں نہ صرف چچا کو اس حقیقت سے آگاہ کروں گا بلکہ آپ کی بیٹی کو بھی سب کچھ بتا دوں گا۔ ان لوگوں کو بھی تو علم ہونا چاہیے کہ آپ رات کے اندھیرے میں کسی انسان کی باہوں میں کیا گل کھلاتی رہی ہو۔ چچی فوراً سے میرا بازو پکڑ کر زبردستی مجھے اپنے روم میں لے گئی اور مجھے بیڈ پر بٹھا کر میرے قدموں میں بیٹھ گئی اور ہاتھ جوڑ کر کہنے لگی، دیکھو تم میرے ہونے والے داماد ہو، تم میرے شوہر کے بھتیجے ہو، میں تمہیں سب کچھ سچ سچ بتا دوں گی، لیکن پلیز تم میری بیٹی کو کچھ نہ بتانا۔ اگر تم نے بتا دیا تو میں جیتے جی مر جاؤں گی، خدا کے واسطے میری عزت کو خراب مت کرنا۔ لیکن میں نے چچی کے آنسو اور بندھے ہوئے ہاتھوں کو نظر انداز کرتے ہوئے کہا، مجھے آپ کے رونے جھلکنے سے کوئی فرق نہیں پڑنے والا، لیکن ہاں البتہ ایک ہی صورت ہے جس کے ذریعے میں آپ کے راز کو راز رکھ سکتا ہوں۔ چچی نے دھیمے لہجے میں پوچھا، بولو وہ کیا؟ میں نے کہا کہ اگر آپ میری ڈیمانڈ کے سامنے سر جھکا لیں اور جس خواہش کا میں آپ کے سامنے اظہار کروں، اور اگر آپ میری وہ خواہش پوری کر دیں تو تب ہی میں آپ کے راز کو اپنے سینے میں دفن کر سکوں گا۔ میری تمام باتیں سننے کے بعد چچی نے مجھے شک بھری نظروں سے دیکھا۔ فوراً کہا، بتاؤ تو صحیح، آخر تم مجھ سے کیا چاہتے ہو؟ میں اپنی عزت بچانے کی خاطر تمہاری ہر بات ماننے کو دل و جان سے تیار ہوں، جو بھی یہ آخرکار بھتیجے ہو تم میرے شوہر کے۔ مجھے چچی کی باتوں پر بہت حیرت ہو رہی تھی۔ میں نے کبھی بھی چچی کو اس قسم کی عورت نہیں سمجھا تھا، لیکن جو اصل چہرہ آج میں نے چچی کا دیکھا تھا، میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ خیر، پھر میں جب چچی کے آگے اپنی خواہش بیان کی تو وہ حیرت سے کھلے منہ پر ہاتھ رکھے کچھ دیر پھٹی آنکھوں کے ساتھ مجھے خاموشی سے دیکھتی رہی۔ پھر مدھم سی آواز میں بولی، یار تم ایسی خواہش میرے ساتھ کیسے کر سکتے ہو؟ میں نے چچی سے کہا، میں کچھ نہیں جانتا، جب آپ اتنا کچھ کر کے ہر حد پار کر سکتی ہیں تو پھر آپ مجھ پر سوال نہ اٹھائیں اور مجھے بھی اپنی خواہش کی تسکین کرنے دی جائے۔ نہ جانے آپ کتنے عرصے سے اس کام میں ملوث ہیں، اور آپ کی ہوشیاری کا علم بھی یہ ہے کہ آج تک آپ نے چچا کو بھی اس کام کی بھنک بھی نہیں پڑنے دی، اور نہ ہی اپنی بیٹی یعنی میری منگیتر کو۔ آپ کو تو گھر میں موجود اپنی جوان بیٹیوں کی عزت کا بھی خیال نہیں ہے۔ اگر وہ کبھی آپ کو غیر محروم کے باہوں میں دیکھ لے تو کیا سوچتی آپ کے بارے میں، اور اس کی تربیت پر کیا اثر پڑتا؟ چچی اپنی صفائیاں پیش کرتے ہوئے مجھے کہنے لگی، کس مجبوری نے انہیں لذت کو حاصل کرنے کے لیے مجبور کیا؟ لیکن مجھے ان وجوہات کو سننے اور سمجھنے میں کوئی دلچسپی نہیں تھی، کیونکہ مجھے تو صرف اپنی خواہش کی تکمیل اور اپنا مقصد مفاد دیکھنا تھا۔ میں نے دیکھ لیا تھا کہ چچی بہت جوان حسین ہے، وہ اپنے اسی حسنی جوانی ہاتھوں مجبور ہو کر خواہشات کی تکمیل کے لیے اپنی زندگی میں آگے بڑھ چکی ہے، اور میں بھی اسی حسن کی
گھاٹ کا میٹھا پانی پینا چاہتا تھا۔ اس رات چچی نے مجبوری بنا کر میری شرط قبول کر لی اور میں چچی کی جو چیز چاہتا تھا وہ مجھے مل گئی تھی۔